سر بازار سجاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ اگر قلم بیچ کے کھاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ جھوٹ کے پاؤں بناتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ جھوٹ کے پاؤں بناتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ آنکھ دیکھا نہ دکھاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ وقت کی دھونس میں آتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ شاہ کے ناز اٹھاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ راہ سیدھی نہ دکھاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ خضر رہزن کو بتاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ خضر رہزن کو بتاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ خون ناحق جو چھپاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ خون ناحق جو چھپاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ ظلم انصاف بتاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ ظلم انصاف بتاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ بات بے وجہ بڑھاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ دیے نفرت کے جلاتے ہو تو کیوں لکھتے ہو؟ دیے نفرت کے جلاتے